बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के पास और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, लंदन में बैठे हुए बेघोड़े पाकिस्तानी अदालतों से सज़ा याफ्ता मुजरिम नवाज शरीफ की एक और बहुत बड़ी डकैती पकड़ी गई है और उस बड़ी डकैती के सबूत पाकिस्तान के 5 वज़राए आज़म के पास हैं और इन सबूतों की रोशनी में नवाज शरीफ का मुंह काला हो गया है। तमाम तर तफसीलात हम आपके सामने रखेंगे कि ये सबूत क्या हैं, नवाज शरीफ की इस डकैती से मुल्क को कैसे खरबों रुपए का नुकसान हुआ जिसका शुमार ही नहीं किया जा सकता, ये डकैती क्या है और ये सबूत तारीखी तौर पर हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। और क्या नवाज शरीफ और उनके हवारियों के पास इन सबूतों के हवाले से, इन सबूतों के मुतल्लिक उनके पास क्या जवाबात हैं, ये आप हमें अपने कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो आगाज़ करते हैं। मामला कुछ यूँ है कि नवाज शरीफ ने गुज़श्ता दिनों एक तकरीर की कराची के पीडीएम के जलसे में और वहाँ भगोड़े मुजरिम नवाज शरीफ ने यह फरमाया कि ये वतन तुम्हारा है, हम हैं ख्वाब मखा इसमें। और ये बात एक ऐसे शख्स ने की, इस बात की बाज़ लोगों ने बड़ी तारीफ़ की कि नवाज शरीफ जनाब बहुत अवामी बन गए हैं, बड़े इनकलाबी लीडर हैं। उन्होंने जनाब इस्टेब्लिशमेंट पे तनकीद कर दी है, उन्होंने लाखों जो है उन्होंने करोड़ों लोगों की आवाज़ उठाई है और चंद लाखों लोग जिन्होंने मुल्क पर कब्ज़ा किया हुआ है उनके ऊपर उन्होंने तनकीद की है। मामला क्या है, सबूत क्या है, नवाज शरीफ ने क्या बड़ा डाका डाला है जो कि जिसको कहा जाना चाहिए कि इंटेलेक्चुअल डाका है और ये डाका यकीनन माली डाके से भी कहीं बड़ा होता है। उसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। नवाज शरीफ का ख़ानदान पाकिस्तान के 10 अमीर तरीन ख़ानदानों में शामिल है। इसके सबूत मुख्तलिफ जगह के ऊपर मौजूद हैं, आप गूगल करके वेबसाइट से भी चेक कर सकते हैं। और पाकिस्तान के अगर सियासी ख़ानदानों की बात की जाए तो नवाज शरीफ का ख़ानदान पाकिस्तान के सियासी ख़ानदानों में अमारत के रकम के पैसे के हिसाब से पहले नंबर पर है, क्योंकि ये सारी रकम उन्होंने जिसको ये कहना चाहिए कि कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के फार्मूले के मुताबिक पाकिस्तान के अरबा डॉलर लूट कर ये ख़जाना उन्होंने बनाया और बैरून मुल्क उन्होंने इकट्ठा किया। और इस तरह से न सिर्फ पाकिस्तान के 10 अमीर तरीन ख़ानदानों में शामिल हैं बल्कि पाकिस्तान के सबसे बड़ा अमीर सियासी ख़ानदान भी उन्हीं का है। अच्छा, नवाज शरीफ जनाब सबसे ज़्यादा मरतबा यानी 3 मरतबा पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे पर फाइज रहे और नवाज शरीफ की मुद्दत इक़्तिदार तकरीबन 9 साल और 6 माह बनती है। किसी भी सिविलियन हुक्मरानी को पाकिस्तान में इतना लंबा अरसा हुक्मरानी करना नसीब नहीं हुई। 10 अहम तरीन ख़ानदानों में शामिल, अमीर तरीन सबसे बड़ा सियासी ख़ानदान, 3 मरतबा वज़ीर-ए-आज़म रहे, 9.5 साल इस मुल्क के ऊपर हुक्मरानी की और मौसूफ फरमाते हैं कि ये वतन तुम्हारा है, हम हैं ख्वाब मखा इसमें। आगे भी जनाब आपके सामने सूरत हाल रखते हैं कि वो तनकीद किया करते हैं कि अपोजिशन ने पाकिस्तान में जमहूरी के इस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान के अंदर जमहूरी हुकूमतें नहीं चलने दी। शुरू करते हैं जनाब पाकिस्तान के पहले मुंतखब जो आम इंतखाबात के बाद जो पहले मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म थे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, उनके दौरे इक़्तिदार से शामिल ऐसे शुरू करते हैं। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट ने गिराई। 1977 से 1979 के दौरान बारहा जब फ़ौजी हुक्मरान जनरल ज़िया ने इलेक्शन के हवाले से ऐलानात किए तो नवाज शरीफ के वालिद मोहतरम मियाँ शरीफ नवाज शरीफ के लिए असगर खान, शाह अहमद नूरानी और चौधरी ज़हूर इलाही के पाँव पड़कर नवाज शरीफ के टिकट की मिन्नतें करते रहे और जनरल ज़ियाउल हक के साथ पींगे बढ़ाई और उनके इन तमाम तर फैसलों की तायीद की और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी पर, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को इक़्तिदार से निकालने पर खुशियां मनाई। इस हवाले से तमाम तर तारीखी सबूत मौजूद हैं। आगे बढ़िए, ज़िक्र होता है मोहम्मद ख़ान जिनेजो का, जो कि 1985 के गैर जमाती इंतखाबात के बाद पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म बने। उनसे पहले नवाज शरीफ साहब 1981 में जनरल जीलानी और दीगर फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट की हमायत लेकर जो है वो जनरल ज़ियाउल हक के तलवे चाट कर सूबाई काबीना के मेंबर बने और वहाँ से फिर आहिस्ता आहिस्ता फ़ौजी बूट चाट कर तरक्की के ज़ीने तय करते रहे और फिर जनरल ज़ियाउल हक के बगल बच्चे बनकर जुनेजो के ख़िलाफ़ साजिशें की और जुनेजो को जब हटाया जनरल ज़ियाउल हक ने तो नवाज शरीफ ने जनाब मुकम्मल तौर पर हमायत की, बल्कि मुस्लिम लीग थी जो जुनेजो की
اس کو بھی تقسیم کرنے میں اپنا کردار ادا کیا اور مکمل طور پر فوجی اسٹیبلشمنٹ کی حمایت اور فوجی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر یہاں تک کہ وہ جمہوری حکومت بھی جو غیر جماعتی انتخابات کے نتیجے میں آئی تھی اس کو بھی ہٹانے میں اپنا بھرپور کردار ادا کیا، اور اسمبلیاں ختم ہوئیں، انتخابات کا دوبارہ اعلان ہوا، لیکن نواز شریف کے پاس جو ہے وہ وزارت اعلیٰ کا پنجاب کا جو عہدہ ہے وہ بعد میں بھی ان کے پاس جو ہے وہ برقرار رہا۔ آگے بڑھیے، محترمہ نواز شریف 1988 میں پاکستان کی وزیر اعظم بنی۔ ان کے مقابلے میں فوجی اسٹیبلشمنٹ نے IGI بنائی جس کے سرخیل نواز شریف صاحب تھے، اور فوجی اسٹیبلشمنٹ کے تلوے چاٹ کر ان کے ساتھ مل کر 1988 کے انتخابات کے اندر دھاندلی بھی کی، دھاندلی کے الزامات لگے، بعد میں ثابت بھی ہوئے، اور نواز شریف نے بے نظیر بھٹو کی حکومت گرانے کے اندر اپنا بھرپور کردار ادا کیا، بلکہ جب بے نظیر کی حکومت گری تو انہوں نے مٹھائیاں بھی بانٹیں اور خوشیاں بھی منائیں۔ آگے بڑھیے، نواز شریف صاحب خود آگے، اور خود جس طرح سے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ، فوج، عدلیہ، میڈیا، پاکستان کے اس وقت کے صدر، چیف جسٹس کے ساتھ لڑائیاں کی، وہ آپ کے سامنے ہیں۔ دوبارہ بے نظیر بھٹو آئیں تو ایک مرتبہ پھر نواز شریف نے ان کے خلاف سازشیں کی، ان کی حکومت گرائی، اور جب ان کی حکومت گر گئی تو پھر ایک مرتبہ خوشیاں بانٹیں، خوشیاں منائیں اور مٹھائیاں بانٹیں۔ اس کے بعد جناب دور آ گیا جنرل مشرف کا، اور جنرل مشرف کے دور میں تو ان کے اپنے حمایتی بھی حامد میر صاحب ان کے متعلق لکھتے رہے کہ وہ کیا تر معاملات چلاتے رہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور کس طرح اپنے ذاتی مفادات کے اوپر انہوں نے ملکی مفادات کو قربان کر دیا۔ اس دور کا ہم ذکر نہیں کرتے، آگے بڑھتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کی حکومت آتی ہے 2008 کی، اور یوسف زاء گیلانی پاکستان کے منتخب وزیر اعظم بنتے ہیں۔ نواز شریف نے یوسف زاء گیلانی کے خلاف سازشیں کی، افتخار چودھری کے ساتھ مل کر۔ اس کے ساتھ میمو کیس تھا، میمو کیس کے اندر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو کہ آج کل آئین اور قانون کے اور پاکستان میں جمہوریت کے چیمپئن گردانے جاتے ہیں، انہوں نے ہو بہو وہی فیصلہ دیا جو جسٹس افتخار چودھری چاہتے تھے، اس وقت کی پاکستانی اسٹیبلشمنٹ چاہتی تھی، اور نواز شریف جو کالا کوٹ پہن کر گئے تھے وہ چاہتے تھے، یعنی یوسف زاء گیلانی کو بھی اقتدار سے بے دخل کرنے میں مکمل طور پر نواز شریف کا بھی کردار رہا، اور بعد میں انہوں نے اس کا کریڈٹ بھی لیا، خوشیاں بھی بنائیں، مٹھائیاں بھی بانٹیں، اور انہوں نے کہا بھی کہ یوسف زاء گیلانی کے ساتھ بالکل ٹھیک ہوا ہے۔ اور آج وہی شخص جس کا نام نواز شریف ہے وہ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ پاکستان میں کسی بھی منتخب وزیر اعظم کو اپنی مدت پوری نہیں کرنے دی گئی، حالانکہ 1970 کے انتخابات کے بعد یعنی ذوالفقار علی بھٹو سے لے کے محمد خان جنیجو، 2 مرتبہ بینظیر بھٹو اور یوسف زاء گیلانی، یعنی نواز شریف کو نکال کر باقی جو 5 وزرائے اعظم آئے، ان تمام کی حکومتیں گرانے میں نواز شریف اور شریف خاندان کی مکمل طور پر مالی حمایت رہی، اخلاقی حمایت رہی، اور خفیہ حمایت بھی رہی، کھلی حمایت بھی رہی، اور ان حمایتوں کے بدلے فوجی اسٹیبلشمنٹ کے تلوے چاٹ کر نواز شریف نے وہ تمام تر فوائد بھی اٹھائے جو پاکستان میں کوئی بھی سیاستدان نہیں اٹھا سکا، اور اب پھر ایک مرتبہ وہ پاکستان کے منتخب جمہوری وزیر اعظم جنہوں نے پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ ووٹ لیے، جو کہ پاکستان کی تاریخ میں واحد وزیر اعظم ہے جو سب سے زیادہ خود ایک شخص اکیلا اتنی زیادہ نصف درجن کے قریب نشستوں پر کامیاب ہوئے، ذوالفقار علی بھٹو کا انہوں نے ریکارڈ توڑا، اور عوام نے بڑی تعداد میں 2.25 کروڑ کے قریب انہیں ووٹ دیے۔ جی میں ذکر کر رہا ہوں عمران خان کا، ان کی جمہوری حکومت کے خلاف بھی انہوں نے سازشیں کی، اسٹیبلشمنٹ کو دعوت دیتے رہے، عدلیہ کے بعض عناصر کو دعوت دیتے رہے کہ وہ عمران خان کی حکومت گرائیں۔ تو ناظرین، یہ ہے نواز شریف کی بہت بڑی چوری، سب سے بڑا ڈاکہ، جو اگرچہ آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ کوئی مالیاتی ڈاکہ تو نہیں ہے، لیکن انٹلیکچوئل ڈاکہ جو ہوتا ہے وہ مالیاتی ڈاکوں سے بھی بڑا ہوتا ہے۔ انٹلیکچوئل کرپشن جو ہوتی ہے وہ مالیاتی کرپشن سے بھی بڑی ہوتی ہے، کیونکہ اس سے ملک کا اربوں خربوں ڈالر کا نقصان ہوتا ہے، ملک کی نسلیں تباہ ہو جاتی ہیں۔ اور کس طرح سے پاکستان کے 5 منتخب وزیر اعظم کے پاس یہ تاریخی طور پر ثبوت، اگر وہ حیات ہیں تو، اگر حیات نہیں بھی ہیں تو ثبوت ان کی پارٹیوں کے پاس موجود ہیں، ذوالفقار علی بھٹو اور بینظیر بھٹو کے حوالے سے پیپلز پارٹی کے پاس، اسی طرح جنیجو کے وارثوں کے پاس، اسی طرح یوسف زاء گیلانی کے حوالے سے بھی تمام تر ثبوت موجود ہیں، اور یقیناً ان ثبوتوں کی روشنی میں جب آپ نواز شریف کا منہ دیکھیں گے تو وہ آپ کو واقعی کالا نظر آئے گا۔ ہم نے یہ کوئی ویسے بات نہیں کر دی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔